پشاور کا قصہ خوانی بازار کیلاش کی ثقافت ملنگ آرٹ جی جناب کراچی کی آرٹ گیلری میں ہوا دی کلر آف جرنی کے نام سے فن پاروں کی نمائش کا اہتمام. ملک کے مختلف شہروں کے 10 آرٹسٹوں نے پینٹنگز کی نمائش کی. مصوروں نے خیالات احساسات کو رنگوں کے حسین امتزاج سے کینوس پر ایسے تخلیق کیا کہ دیکھنے والے دیکھتے رہ گئے. فن پاروں میں طرز زندگی کو دلچسپ انداز میں پیش کیا گیا. آرٹ پاکستان کے مختلف شہروں سے آئے ہیں, انہوں نے اپنا کلچر ریپرزینٹ کیا یہاں پہ اور بہت اچھے طریقے سے اس میڈیم کو ہینڈل کیا ہے اپنی پینٹنگز میں. پشاور کی آرکیٹیکچر ہے, اولڈ آرکیٹیکچر ہے اور یہ میرا یوزول سبجیکٹ ہے. آرٹسٹ کہتے ہیں کہ رنگوں کا یہ سفر ثقافت کو بخوبی بیان کر رہا ہے. جہاں سے ان کا تعلق ہے انہوں نے اپنے ہی اطراف کی چیزوں کو پینٹ کیا ہے, جیسے پشاور سے قصہ خانی بازار ہے, بڑی خوبصورت ہمارا ایک اس کو بنایا ہے. آرٹ کا ذوق رکھنے والے شہریوں نے آرٹسٹوں کے کام کو بے حد سراہا. مصوروں نے ثقافت اور تہذیب کو کینوس پر ایسا اتارا کہ دیکھنے والے اس کی رنگینیوں میں کھو گئے. کیمرہ مین عمران غوری کے ساتھ صالحہ فیروز خان, دنیا نیوز, کراچی.